السلام علیکم. آج کی یہ ویڈیو ہے ایک کنویں کے بارے میں. یہ سعودی عرب میں حائل سے 200 کلومیٹر دور ہے. تو یہ کنویں کا پانی میں بہت فائدہ ملتا ہے. یہ ایک نیوز چینل پہ میں دیکھا تھا. تو چلے اس کے بارے میں جانتے. ایک سعودی شہری سے میں پوچھا تو ان کا جو بانی سنتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین وصلی اللہ وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه اجمعین. من محافظة الشاملی بئر ساجر الرفدي، اسال الله عز وجل ان يغفر له وان يتجاوز عنا وعنه وان يجزيه خير الجزاء وان يثيبه. هذه جموع غفيره قد اتت لهذه البئر، وليست الزياره الاولى لهذه البئر. انا اكثر من 5 زيارات زرتها مع والدي. البئر فيها علاج للحساسيه وفيها للبهاق، وقد روي لنا كثيرا من الناس وشهد لها بان هذا البئر علاج. نسأل الله عز وجل يجزيها خير الجزاء. وقد علمنا أنه أتت له بمبالغ كبيرة، ولكن أبى هذا الرجل إلا أن يجعلها وقف لله سبحانه وتعالى. وأتمنى من جميع المسلمين أن يدعوا له بالخير، وأسأل الله عز وجل أن يرحمه ويغفر له ويتجاوز عنه وعنه. صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه. شكرا شيخ. هذا كله مويه يا شيخ؟ هذا كله مويه. ايش تسوي انت؟ انا اسوي ترويش بيت. ترويش بيت؟ في فايدة، واحد شهر من شهر. ايش انت ما في شيء هذا تمشي؟ ها؟ ايش تمشي كذا؟ ما يقدر، سيارة ثقيلة. تو یہ بندہ آیا قسیم سے حائل تک پانی لینے کے لیے. یہ پورا ڈرام بھر کے لے کے جا رہا ہے، اور یہ صبح ایک گھنٹہ کے لیے کھولتا ہے 10 بجے سے 11 بجے، پھر شام کو 4 بجے سے 5 بجے تک. ایک گھنٹہ میں جس کو جتنا پانی لینا ہے، پینا ہے، نہانا ہے، ایک گھنٹہ بس. بہت ہی فائدہ پہنچتا ہے یہ پانی سے. اور یہ پانی پریگننٹ عورت کو پینا منع ہے، خالی نہا سکتے. اور جس کا اندر پتری ہے اس کو بھی پینا ہے اور نہانا ہے، اس سے بہت فائدہ ملتا ہے. اور الرجی کے لیے بھی بہت اچھا ہے، اسکن کے لیے بھی بہت اچھا ہے. ہم لوگ کافی نہا کے نکلے اور بہت لوگ آ رہے ہیں. یہ کنواں ایک تاریخی کنواں ہے، لیکن مجھے اس کے بارے میں اتنا جانکاری نہیں ہے. پھر بھی میں نیوز چینل پہ سنا، اور اس لیے ڈھونڈ کے حائل میں جا کے 5-6 گھنٹہ ڈھونڈا، نہیں ملا. بعد میں پھر حائل پہ ایک دن رکا، پھر ایک سعودی سے معلوم کیا، لوکیشن ملا، بعد میں جا کے یہ جگہ ملا. تو یہ ویڈیو آپ لوگ زیادہ سے زیادہ شیئر کریے، کہ جن لوگوں کو اس کی ضرورت ہے، کوئی کسی کو کسی تکلیف ہے، تو دور ہونے سے اس کا سواد ملے گا. اور اگر کوئی جانا چاہتے تو میرا ویڈیو میں ڈسکرپشن باکس پہ لوکیشن دیا ہوا ہے، یہ لوکیشن سے جا سکتے. یہ حائل سے 200 کلومیٹر دور ہے. پھر حائل سے جا کے پھر ادھر حائل پہ پھر ریٹرن آنا ہے، حائل سے پھر ریاض آنا پڑے گا. تھینک یو ویری مچ فار واچنگ مائی ویڈیو.